السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ختم نبوت آن لائن قرآن اکیڈمی میں خوش آمدید. آج ہم تیسویں سپارے کی سورۃ الانفطار تجوید و قراءت سے پڑھیں گے. سورۃ الانفطار مکیہ ہے. سورۃ الانفطار میں ایک رکوع ہے، 19 آیات ہیں. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، جزاک اللہ. اب سورۃ الانفطار کی تلاوت شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ يَا يوم الدين يوم